خبردار، روحانی علم و نالج، آگاهی اور معلومات کے بغیر حاضری و تسخیر جن و موکلات، ہلاکت و تباہی دشمن، محبت و تسخیر، حاضری مطلوب اور ہر قسم کی زکاة اور چلکشی کا عمل کرنے سے اجتناب کیجئے گا. نیز یہ کہ ناجائز و نامشروع مقاصد کے لیے کوئی بھی وظیفہ و عمل نہ کیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. خواتین نظرات، آیات قطب غوث کا نام آپ نے سنا ہوگا. آیات قطب غوث کے 20 مختلف مقاصد کے لیے وظائف و اعمال کے لیے ویڈیو پہلے سے بن چکی ہے، جس کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے. آج ملک شام یا سیریا یا سوریہ سے شائع شدہ ایک کتاب کا ایک عمل پیش کر رہا ہوں، جو آیت غوث کا عمل ہے. اب سکرین پر دیکھیں ناظرین، کتاب کا وہ صفحہ آپ کے سامنے ہے جس پر 5 مختلف مقاصد کے لیے آیت غوث کا وظیفہ و عمل درج ہے، جس کو میں نے عربی سے ترجمہ کیا ہے. یہ کتاب 7 سال پہلے ملک شام یا سیریا سے عربی زبان میں شائع ہوئی ہے. عربی آپ خود بھی سمجھ سکتے ہیں اور کسی اور عربی دان سے اس کی تصدیق بھی کرا سکتے ہیں. روحانی اعمال وظائف کی کامیابی اور قبولیت کا دار و مدار تقویٰ، پابندی، صوم صلات، رزق حلال، سچ و صداقت اور ثنا اور درود پر ہے ناظرین. خلوص نیت اور یقین کامل روحانی وظائف و اعمال کی بنیاد ہے. اسی چینل میں طریقہ وظیفہ و عمل کے نام سے ایک ویڈیو بھی ہے، جس میں کسی بھی وظیفہ و عمل سے پہلے ضروری ہدایات کے علاوہ اجازت عمل حاصل کرنے، رجال الغیب کو سلام کر کے ان سے مدد طلب کرنے، حصار، اسراف عمار اور پرہیز کرنے کے طریقے اور اول و آخر کی درود شریف بھی بتائے گئے ہیں. اگر ممکن ہو تو کسی بھی وظیفہ و عمل سے پہلے یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا. ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے. اس کے علاوہ اسی ویڈیو کے اوپر دائیں کونے میں آئے بٹن پر کلک کر کے چینل اور متعلقہ پلے لسٹ کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں. مزید جاننے اور آگے بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے اسکالر ٹی وی کو سبسکرائب کریں. بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر ضرور کلک کیجئے گا، تاکہ ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. شکریہ ناظرین. سحر و جادو اور جن و آسیب اور ڈپریشن و نفسیاتی امراض کے فوری، مکمل اور پرماننٹ علاج کے لیے کمنٹ کر کے ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں ناظرین. جو کوئی بیرون ملک ہو یا علاج کے لیے آنے سے قاصر ہو، اس کا علاج دور سے بھی ہوگا، وہ بھی اللہ کے حکم سے گھنٹوں میں 100% صحت یاب ہوگا. رابطہ کرنے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور واٹس اپ نمبر اردو میں لکھیں یا ہمیں اس ای میل ایڈریس پر ای میل کریں. انگلش میں فون نمبر لکھنے سے کمنٹ سیکشن سے نمبر غائب ہو جاتا ہے. اب آئیے ناظرین دیکھتے ہیں اور سنتے ہیں کہ 5 مقاصد کے لیے آیت غوث کا عمل اور طریقہ عمل کیا ہے. آئیے. قضائے ہر حاجت، حل ہر مشکل، تسخیر خلق و حکام بالا، حصول ہر مراد و مقصد، حفاظت از ہر بلا و مصیبت. عمل کرنے والا باوضو اور باطہارت ایک سفید کاغذ لے، کمرے میں کسی بھی خوشبو کی دونی دے، عود ہو، امبر ہو، گلاب ہو یا مٹرومیلن اگربتی، جو بھی ہو، یا یہ کہ اپنے آپ کو سادی عطر یا خوشبو لگائے، 7 یا 11 مرتبہ درود شریف پڑھے. درود شریف پڑھ کر اس سفید کاغذ پر دم کرے، اس رخ پر دم کرے جس پر اس نے لکھنا ہے. اب کسی بھی قلم یا سیاہی سے اس کاغذ پر ایک مرتبہ درود شریف لکھے، اس کے بعد ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر دی گئی آیت کریمہ لکھے. زیر و زبر اور اعراب لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ حروف، الفاظ اور کلمات مکمل ہو، ان میں کوئی کمی بیشی نہ ہو. اگر شد لکھ سکتا ہے، جہاں جہاں شد ہے وہ لکھتا جائے. آیت کریمہ کے نیچے ایک لائن میں اپنا مقصد لکھے،
اگر کسی اور کے لیے لکھنا ہو تو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام بھی لکھے اور مقصد بھی لکھے۔ اس کے بعد ایک مرتبہ درود شریف نیچے دوبارہ لکھے۔ اب اس کے بعد آخر میں بھی 7 یا 11 مرتبہ درود شریف دوبارہ پڑھ کر اس پر دم کرے۔ اب اس کو خوشبو کی دونی دے، کوئی بھی خوشبو ہو، بے شک مٹر ملن، اگربتی ہو، جو بھی ہو۔ حکیم کی دکان سے 20-30 روپے زرد موم لے کر آئے۔ حکیم کی دکان سے 20-30 روپے زرد موم، تعویذ کو موم جامع کرنے کے لیے، اور اس موم کو سٹیل برتن میں چولہے پر گرم کر کے تعویذ کو پیک کر کے موم جامع کرے۔ تعویذ کو فولڈ کرے، پیک کر کے پلاسٹک میں کر کے ٹیپ لگا کے اس کے بعد موم جامع کرے تاکہ واش روم جانے میں کوئی حرج نہ ہو۔ اب اس کو 3 تہہ کپڑے میں کرے، اس کی مرضی ہے، یا 1 چمڑے میں کرے، موچی سے بازو پر باندھے، یا گلے میں ڈالے، یا سینے کی طرف اپنی جیب میں رکھے، ایک ہی بات ہے، جہاں مرضی ہو رکھ سکتا ہے۔ جس مقصد کے لیے لکھا ہے اس میں فوری کامیابی ہو بإذن اللہ۔ یہ ایک آزمودہ عمل ہے۔ آیت کریمہ سورہ فتح کی آیت نمبر 29 ہے جو کہ آپ کے سامنے ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، محمد رسول اللہ والذین آمنوا اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطأہ فازرہ فاستغلظ فاستوی علی سوقہ یعجب الزراع لیغیظ بہم الکفار وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما۔ تیار تعویذ آپ کے سامنے اسکرین پر ہے، آپ نے ہو بہو اسی طرح تیار کرنا ہے، جس طریقے سے سمجھایا گیا ہے اسی طرح استعمال میں لانا ہے۔ مزید کوئی سوال ذہن میں ہو تو کمنٹ سیکشن میں ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو ضرور جواب دیں گے۔ ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پر ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔ سبسکرائب کرنے کا شکریہ۔ والسلام علی من اتبع الہدیٰ۔